سمیع خان، فیضان شیخ اور حاجرہ یامین کی اداکاری کے متعارف بات کرتے ہیں پاکستان شو بز انڈسٹری کے معروف اداکار سمیع خان کی، جنہوں نے نظر انداز ہونے والے اداکاروں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ انہیں سپورٹ مل سکے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق معروف اداکار سمیع خان نے حال ہی میں ایک کی پوڈ کاسٹ میں شرکت کی، جہاں انہوں نے میزبان کی جانب سے پوچھے گئے مختلف سوالات کے جوابات دیے اور انڈسٹری میں موجود اپنے دیگر ساتھیوں کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ سمیع خان نے انڈسٹری میں نظر آنے والے انتہائی محنتی پاکستان اداکاروں کے بارے میں بات کی، جو اداکاری پر اچھی کمان رکھتے ہیں لیکن انہیں کم موقع فراہم کیا جاتا ہے۔ اداکار نے کہا کہ بہت سے پاکستانی اداکار ہیں جو انڈر ریٹڈ اداکاروں کی فہرست میں آتے ہیں۔